الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. ساتھیو علماء کرام، برادران اسلام، جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے اور ہم سب کی بڑی خوشبختی ہے کہ آج ہم عشاء کے بعد ایک بڑی خاص نسبت کے ساتھ اس مسجد میں بیٹھے ہیں. سبحان اللہ. وہ نسبت وہ ہے جسے جس پہ اللہ کو بھی پیار آتا ہے اور اللہ کے محبوب کو بھی پیار آتا ہے. کیونکہ آج تذکرہ یار غار ہونا ہے، حضور تاجدار صداقت کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے محفل پاک انعقاد پذیر ہے. بزم جمیل ضلع گجرات کے زیر اہتمام الحمد تعالیٰ محمد شہزاد شفیق صاحب سالار قافلہ آپ ہمارے درمیان موجود ہیں. تو اس بزم کا یہ مقصد ہے، یہ مشن ہے کہ فتنوں کے اس دور میں جب کہ زبانیں دراز ہو گئیں اور بات عقیدگی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، ویسے میں عقیدہ حق کا پرچار اور بالخصوص حضور تاجدار صداقت یار غار حضور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں اپنے خصوصی طور پر، چونکہ آپ کے اس سے پاک کا واہ مبارک ہے، تو اس جماعت کا بھی یہی کام ہے کہ پورا مہینہ مختلف مساجد میں زیر اہتمام بزم جمیل ضلع گجرات کے محافل سجائی جاتی ہیں. اور آج الحمد تعالیٰ ہم یہاں آپ کے پاس جہاں حاضر ہیں، نہ ہم دور سے آئے ہیں نہ کوئی ایسا رشتہ ہے، ہم جہاں بھی ہوں جو اہل حق ہیں وہ اہل محبت ہیں، وہ ایک ہی ہیں اور کوئی فاصلے والی بات نہیں ہے. ہم الحمد تعالیٰ مسلک ایک ہے، مسلک حق ہے، تو یہ پیار والے رشتے ہیں. اللہ تعالیٰ محبتیں بانٹنے کی، محبتیں تقسیم کرنے کی اور محبتیں وصول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پیار کے ساتھ ہم صحابہ اکرام اور آلِ اطہار کی بارگاہ میں ہمیشہ اکٹھے ہوتے رہیں. میں حدیہ تمریق پیش کرتا ہوں بزرگان شریف و شریف کو کہ جنہوں نے خاص مشن دیا، انہیں آج سے 60 سال پہلے یہ خبر تھی کہ جس طرف وقت جا رہا ہے، تو انہوں نے اپنے مریدین کے ذمہ یہ لگایا. یقیناً آپ احباب اپنی مسجد میں، اور ہر جو ہے ہمارے مسجد کی ترجمانی ہوتی ہے، ہر مسجد میں پروگرام ہوتا ہے، لیکن
یہ اپنے بزرگوں کی جو ان کا حکم ہے اس کے مطابق آج یہاں حاضر ہوئے ہیں. ان شاء اللہ مل کے مفر پاک ہوگی. بڑی خوبصورت قرآن کے ساتھ اپنے نماز پڑھی تو بڑا کیف اور ضرور نصیب ہوا. اللہ پاک ہمارے قاری صاحب کو اور ان کے علم و فضل میں ان کے اخلاص میں اضافہ فرمائے. میری خواہش ہوگی آپ کے اجازت کے بغیر آپ کا انتظار کیا نظر نہیں آئے تو پھر میں نے تلاوت کلام پاک شروع کی. گزارش ہوگی کہ آپ بھی تلاوت کلام میں اپنا حصہ کر لیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا صدق الله العظيم.
ادب سے خوبصورت اور بڑی ہی محبت والے انداز میں، ادب و نیاز والے انداز میں، بڑے اخلاص کے ساتھ عبادتِ قرآنِ پاک خوبصورت آواز میں سنا رہے تھے. اگر ہم کے مسافر ہو چلو قرآن کا رستہ، محبت کا، وفا کا، عدل کا، ایمان کا رستہ. نہیں تفریق کچھ اس راستے پہ چلنے والوں میں، رعایا کا یہی رستہ، یہی سلطان کا رستہ. اور جدیدیت بھی اب قرآن کی قائل ہوتی جاتی ہے، جدیدیت بھی اب قرآن کی قائل ہوتی جاتی ہے، کیونکہ یہ رستہ ہے ترقی یافتہ انسان کا رستہ. قرآن کے ادارہ تقریب ہمیں قرآن کریم کی محبتوں سے مالا مال فرمائے، اور قرآن پاک کے احکامات پہ ہمیں عمل پیرا ہونے کی اور اپنی زندگیوں کو قرآن کریم کے عملی ڈھانچے میں ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے. ذکر نبی ضروری ہے، ذکر خدا کے بعد، کیونکہ بعد از خدا بزرگ دوئی حصہ مختصر، اور یہ مفر پاک بھی انشاءاللہ مختصر ہوتی ہے. وہ بڑی طویل مفر پاک بھی انشاءاللہ تعالیٰ دو سے رکھنا ہمارے پاس موجود ہے. ہمارے شہر بجار کا فخر دونوں کی خدمات نام کے حوالے سے پہلے ملتمس ہو رہا ہوں. محمد عارف شاہد بہت صاحب سے تشریف لائے اور آقا کریم کی بارگاہ میں اپنا نذرانہ محمد ہو. نعرہ تکبیر، سب سے پہلے میں گجرات کا فخر، ہمارے ضلع کے تاج جناب شہزاد شریف صاحب کو میں اپنے محلے میں ان کے اخبارگرائیوں سے سپریم کورٹ سے خوش آمدید کہتا ہوں. ان کو یوا صاحب کو دیگر مہمان آنے کے آبی کو، کیونکہ یہ ایک موضوع، ایک ایسا موضوع ہے جس سے کوئی بھی اپنے تو اپنے غیر بھی جو ہے نا وہ بھی انکار نہیں کر سکتا، نہ آپ کی صداقت پہ نہ آپ کی سخاوت پہ. سبحان اللہ. تو میں نے کیونکہ سفر کر کے آیا ہوں، مجھے ڈاکٹر صاحب کا فون آ گیا، مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آپ تشریف لا رہے ہیں. تو میں مخلوق پر اللہ تعالیٰ نے شان میں چاند شاہ آپ کی سماعت کی نظر ڈالا ہوں. میں احمد شریف صاحب کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں، جو ہمارے بھائی صاحب ہیں. درود صلی اللہ علیہ وسلم. اپنا معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں، ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں. جناب کا یہ میری اصلاح فرمائی، شکر گزار ہوں کہ میں جناب کے دو ایک بن گیا کہ میں چلی ہوں. اپنا معیار، اپنا معیار، بس اپنا معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں. اپنا معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں. ارے ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں. اور کسی شاعر کو صدا دینے کی ذہن
सराबा मोहब्बत सराबा सखावत सराबा एहसान सदीक अकीब सराबा मोहब्बत सराबा सदाकत सराबा
مقدم کی محمد آئے شاید گوگل صاحب نے ابھی انشاءاللہ ہمارے شہر بلرات کی بڑی خوبصورت آباد محمد اکرام شاکر صاحب ہیں اور بڑے ترنم کے ساتھ پڑھتے ہیں ماں باپ نے سنا لیکن اس سے پہلے یہ اگر سما خراشی کی ہو تو قبول فرمائیے گا کہ ہم دے دادا اپنی نکی ہوئی ناچنی کے چل اشار پیش خدمت ہیں درود پاک ایک دفعہ محمد کرم ہے کہ
کب ہے کہ کوئی بس کو ہنر ہو
لتافت ہے کہ سایہ نہیں
یقین کی منزل کرم کا چشمہ درے صحابت
وہ سارے اصحاب پہ درخشاں، وہ سب کے ماہِ تمام بھی ہیں، وہ سارے اصحاب پہ درخشاں، وہ سب کے ماہِ تمام بھی ہیں، اور وہ آبروئے خلوص و ایثار و صدق و عشق و وفا و داشت، وہ آبروئے خلوص و ایثار و صدق و عشق و وفا و دانش، پر ان کی مدحت کے کب ہے لائق میری لغت میں جو نام، اور ان کی مدحت کے کب ہے لائق میری لغت میں جو نام بھی ہیں، اور یہ ان کی حکمت سکھا گئی ہے۔ کیا سکھا گئی ہے؟ سنیے، یہ ان کی حکمت سکھا گئی ہے کہ کب ٹھہرنا ہے کب چمکنا، یہ ان کی حکمت سکھا گئی ہے کہ کب ٹھہرنا ہے کب جھپٹنا۔ وہ صرف راہبر نہیں ہے لوگو، نبی کے دین کا نظام بھی، صرف راہبر نہیں ہے لوگو، نبی کے دین کا نظام بھی ہیں۔ اور دلیل عصمت بیان ہو کیسے، دلیل عصمت بیان ہو کیسے، اب اس سے بڑھ کر کے تیری شان میں خدا کے قرآن میں آیتیں بھی لبے نبی پر کلام بھی ہیں، خدا کے قرآن میں آیتیں بھی لبے نبی پر کلام بھی ہیں، اور فنائے عشق رسول تجھ کو سب اولیاء نے سلامی دی ہے، فنائے عشق رسول تجھ کو سب اولیاء نے سلامی دی ہے، تمہاری قربت پہ تا قیامت ملائکہ کے قیام بھی، تمہاری قربت پہ تا قیامت ملائکہ کے قیام بھی ہیں۔ اور ہے کتنے بدبخت فتنہ پرور، ہے کتنے بدبخت فتنہ پرور جو تجھ پہ تانا زنی ہے کرتے، ارے دلے نبی کو اذیتیں بھی درے نبی کو سلام بھی، ہے کتنے بدبخت فتنہ پرور جو تجھ پہ تانا زنی ہے کرتے، ارے دلے نبی کو اذیتیں بھی درے نبی کو سلام بھی ہے۔ شدید اس دور پر فتن میں انہی کا ایمان ہے سلام، شکیل اس دور پر فتن میں انہی کا ایمان ہے سلامت، جو آلِ اطہار کے بھی نوکر جو تیرے اپنا غلام بھی، شکیل اس دور پر فتن میں انہی کا ایمان ہے سلامت، جو آلِ اطہار کے بھی نوکر جو تیرے اپنا غلام بھی ہیں، جناب صدیق کے ہماری فہم سے عرفا مقام بھی ہیں، نبی کی امت میں ہر قیادت کے تا ابد وہ امام جی۔ میں پیش کرتا ہوں جی، درمیان میں چھوٹا سا وقفہ ہے، مجھے اصل میں وہ بھی زبانی یاد نہیں جو نئے اشعار لکھے ہیں، انشاءاللہ میں پیش کرتا ہوں۔ اب آپ اسی وقار جس طرح میں نے پہلے کیا انشاءاللہ تعالیٰ دورانیہ مختصر ہے نفل پاک کا، اور طویل بھی ہو تو ہمارا ایمان ایسا ہونا چاہیے کہ ہمیں لگن ہونی چاہیے کہ ایسی ہستی کی باتیں ہم سنتے جائیں، شوق اور پیار اور عقیدت کے ساتھ بیٹھے، یقیناً آپ بڑے پیارے جذبے لے کے آئے ہیں۔ اللہ کریم سے سب سے پہلے دعا اپنے لیے دل میں